अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिनाज़ नम ऑफिशियल्स। अपने नावल ज़िंदगी मुस्कुरा दो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। ज़िंदगी मुस्कुरा दो एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसे बचपन में ज़्यादती का निशाना बनाया गया। आज किस्त नंबर 24 है, तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया? तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया? तुम लोग लॉन में चलो, मैं सैम का पता करके आती हूँ। अंधेरा फैलते ही मसनूई रोशनियों ने अंधेरों को मिटाने की साई की। फव्वारे से निकलते सतरंग पानी में 14वीं के चांद का अक्स मुस्कुरा रहा था, जैसे अपने मुकम्मलपन पर खुशी से फूले ना समा रहा हो। फव्वारे के पानी को देखने से यूँ लग रहा था जैसे कोसे गज़ा के रंग ज़मीन पर उतर आए हों और चाँद ने हमेशा के लिए अपना मस्कन बना लिया हो। ये शायद इन पानियों में छुपना चाहता था कि कहीं फिर से अधूरा ना हो जाए। अमेजिंग! खुशी से चलाते हुए दुर्रे कशफ ने फरहान अलाही से मोबाइल लेकर इस मंज़र को मोबाइल के कैमरे में कैद किया। मोबाइल इसको पकड़ा कर वो फुवारे की तरफ भागी। रंग बरंगे पानी में भीगते हुए वो अपने बाजुओं को फैलाए घूम रही थी। हवाओं के दोष पर घूमती दुशीज़ा को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई झल परी अपना रास्ता भूल गई हो और अपना दिल बहलाने के लिए पानियों से अटकेलियाँ कर रही हो। फरहान अलाही के दिल को छूते हुए रोशनियों से भर दिया। अदराक हुआ ये चेहरा ये है तो ज़िंदगी है। दुर्रे कशफ, तुम्हारा दिमाग ख़राब है। देखो कितना ठंडा पानी है, कहीं बीमार पड़ जाओगी तो मॉम की जान अजाब कर दोगी। चलो पानी से बाहर आओ। पता नहीं वो मोहब्बत की आगाही से खौफ ज़दा हुआ या इसके बीमार पड़ जाने से। वो इस पर चला उठा था। एक तो फारी तुम और तुम्हारी मॉम दोनों को मेरी खुशी से खुदा वास्ते का बैर है। तुम लोगों से मेरी खुशी बर्दाश्त ही नहीं होती। वो लाल चेहरा लिए अभी भी पानी में खड़ी थी। फरहान अलाही ने बाजू से पकड़कर इसे पानी से बाहर निकाला। मोहतरमा, शायद तुमने अपने खुद पर कभी गौर नहीं किया। तुम्हारी ये धान पान सी जान ऐसे शौक़ की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। अपने इसी शौक़ की वजह से तुम कितनी दफ़ा बीमार पड़ चुकी हो। पानियों में डूब कर मरने का इतना ही शौक़ है तो मैं तुम्हें समंदर की लहरों के हवाले कर आता हूँ। वहाँ हमेशा के लिए पानियों में किसी झल परी की तरह घूमती रहना। लहजे में गुस्से से ज़्यादा फ़िक्र का अंसर झलक रहा था। तुमसे ज़्यादा बदज़ौक़ आदमी मैंने दुनिया में नहीं देखा। वो गुस्से से कहती हुई धप धप करती अंदर की तरफ फट गई। इन कदमों की आहटों की गूंज आज भी दिल की सरजमीन पर साफ सुनाई देती। लब आप ही आप मुस्कुराए। ज़ोया अलाही ने मुस्कुराते हुए फरहान अलाही की तरफ हैरान नज़रों से देखा। सर, क्या मेरे सर पर सींग निकल आए हैं जिन्हें देखकर आप बेख्तियार मुस्कुरा रहे हैं? नहीं, कुछ नहीं। नफ़ी में सर हिलाते हुए ज़ोया अलाही को भूली बिसरे दास्तान में खोए हुए लगे। मुलाजमा ने कॉफ़ी लाकर मेज़ पर रख दी। मॉम भी आ चुकी थी। कॉफ़ी पीते हुए तीनों मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बहस कर रहे थे। ज़ोया इतना थक चुकी थी कि रात की सोई सुबह दोपहर 12 बजे उठी। वो तैयार होकर कमरे से बाहर निकली तो सामने से सैम आता हुआ दिखाई दिया। इसे देखकर वापस अपने कमरे की जानिब मुड़ने लगा। रुको सैम, आज स्कूल नहीं गए हो? खिलाफ़े तवक्को वो आज इसे देखकर चीखी चलाई नहीं थी। आवाज़ में औलाद की फ़िक्र की झलक वाज़िया थी। सैम हैरत से कुछ देर बोल ही नहीं पाया। इसके करीब वो चलती हुई इसके करीब आ गई। वो थोड़ा सा फ्लू और बुखार था, इसलिए मॉम ने छुट्टी करवा दी। वो इसे स्कूल न जाने की वजह बताकर वहाँ रुका नहीं था, अपने कमरे में आ गया। आज पहली दफ़ा इसने सैम के कमरे की दहलीज़ पार की थी। वो आंखें मूंदे बेड पर चित लेटे सैम की तेज़ सांसें बेतरतीब होती धड़कनों का पता दे रही थी।
دو آنسو آنکھوں کے گوشوں کو نم کرتے ہوئے گالوں پر ٹک سے گئے تھے۔ سیم کے درد پر ممتا تڑپ اٹھی۔ بے اختیار زویا الہی کے ہاتھ نے سیم الہی کی پیشانی کو چھوا۔ دکھ کی شدت نے بخار کی حرارت کو کچھ اور بڑھایا۔ سیم تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، آپ فکر نہ کریں، ٹھیک ہو جائے گا۔ سیم کے لہجے میں بلا کی بے رخی تھی۔ سیم کے لیے سوپ لاتی موم کو سیم کی پیشانی پر زوئی کے رکھے ہاتھ کو دیکھ کر خوشگوار حیرت ہوئی۔ موم، اسے بہت تیز بخار ہے، آپ نے کسی ڈاکٹر کو بلایا ہے؟ ڈاکٹر صاحب صبح آئے تھے، دوا بھی دی تھی اور انجیکشن بھی لگایا تھا۔ یہ موسمی بخار ہے، جلد ٹھیک ہو جائے گا، تم فکر مت کرو۔ میں نے تمہارا ناشتہ ٹیبل پر لگوا دیا، تم ناشتہ کر لو، میں سیم کو سوپ پلا کر آتی ہوں۔ نہیں موم، دل نہیں چاہ رہا۔ سیم کے آنسو صاف کرتے ہوئے اس نے نفی میں سر ہلایا۔ ناشتہ ضرورت ہے زوئی، شوق نہیں ہے۔ مگر موم، زوئی نہ اگر نہ مگر، اٹھو ناشتہ کرو۔ مگر میں سیم کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی میری جان، میں ہوں نا سیم کے پاس، اور خدا نخواستہ سیم بیمار نہیں ہے، بس معمولی سا بخار ہے، ٹھیک ہو جائے گا۔ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اس نے سیم کی پیشانی پر لب رکھے۔ نمکین پانیوں نے سیم کی پیشانی کو بھگویا۔ وہ اپنی انگلیوں سے بے دردی سے آنکھیں رگڑ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اٹھو سیم، سوپ پی لو۔ موم نے پیار سے سیم کے بال سہلائے۔ سیم آنکھیں کھولتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ مبارک ہو سیم، آج تمہیں تمہاری ماں مل گئی۔ محبت اور لگن سچی ہو تو کھوئے ہوئے مل ہی جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے رشتوں اور خون میں یہ طاقت رکھی ہے کہ آپ انہیں اپنے دل کے قریب محسوس کرتے ہیں۔ دیکھو سیم، آج تمہاری ماں بھی رشتوں کی طاقت کے سامنے ہارنے پر مجبور ہو گئی، اور ہار کر بھی اس کے چہرے پر خوشی تھی اور آنکھوں میں ایسی کہنکیں روشن تھیں جو جیت جانے والے کی آنکھوں میں ہوتی ہیں۔ موم، آپ سے اور ڈیڈ سے تو میرا خون کا رشتہ نہیں ہے، تو پھر یہ کون سا احساس تھا کہ آپ نے کسی کی ناجائز اولاد کو اپنایا ہی نہیں بلکہ اس کو اتنی محبت دی کہ ان محبتوں کو سمیٹنے کے لیے میرا دامن تنگ پڑ گیا۔ یہ آپ دونوں مجھے نہ آپ مجھے اس دنیا کی مخلوق لگتے ہیں اور نہ آپ کی محبت درجوں کی محتاج لگتی ہے، یہ تو درجوں سے مبرہ کی کوئی چیز ہے۔ سیم کی باتوں کو سن کر اس کو سوپ پلاتی ہوئی موم کا ہاتھ پل بھر کو رکا۔ سیم، تمہارا باپ ٹھیک ہی کہتا ہے، تمہارے لیے رشتے کی تلاش شروع کر دینی چاہیے۔ بہت بڑے ہو گئے ہو تم، بڑی بڑی باتیں کرنے لگے ہو۔ وہ سر ہلاتے ہوئے مسکرائیں۔ موم، آپ میرے سوال کا جواب دے، مجھے ٹال کیوں رہی ہیں؟ سیم، جو انسان جس قابل ہوتا ہے خدا اسے وہ دیتا ہے۔ تمہارا وجود محبتوں کے قابل تھا۔ موم نے اسے سوپ کا آخری چمچ پلاتے ہوئے رومال سے اس کا منہ صاف کیا۔ مگر موم، میرا وجود کی تخلیق تو ایک گناہ کا نتیجہ تھا۔ میرا گناہ سے لتھڑا ہوا وجود محبت کے قابل کیسے ہو سکتا ہے؟ اس دنیا میں پہلی سانس لینے والا وجود سیم گناہ سے پاک ہوتا ہے۔ کسی دوسرے کے کیے گئے گناہ اس کے ذمے نہیں ہوتے۔ خدا کے سامنے صرف اس نے اپنے کیے ہوئے اعمال کا حساب دینا ہے۔ کسی اور کا گناہ کسی دوسرے پر تھوپ دینا صرف معاشرے کی ایک بیمار سوچ ہے۔ تمہاری ماں نے نہ کوئی گناہ کیا اور تم نے، اسی لیے تو اللہ نے فرحان الہی کو فرشتہ بنا کر زویا الہی کو اس ظالم دنیا سے بچایا۔ جس دن زوئی نے اس گھر میں قدم رکھا میں سمجھ گئی تھی اللہ نے ہمیں آزمائش کے لیے چن لیا ہے۔ وہ ڈری سہمی سی بچی یہ تک نہیں جانتی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، وہ کسی کے گناہ میں حصے دار کیسے ہو سکتی ہے۔ تمہاری ماں اور تمہارا وجود نفرت کے لیے نہیں بنے تھے، پھر تم سے کیسے نفرت کی جا سکتی؟ سیم، بس تم بھی مجھے باتوں میں لگا دیتے ہو۔ تم اب سونے کی کوشش کرو، انشاءاللہ شام تک ٹھیک ہو جاؤ گے، اور پھر شام کو سب ایک ساتھ سمندر پر چلیں گے۔ چلو شاباش۔ موم اسے لٹا کر اس کے اوپر کمبل ڈالا اور کمرے سے باہر آ گئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔